Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. میرے بھائیو ہم دیکھتے ہیں کہ شعبان کے مہینے میں جب 15 تاریخ آتی ہے تو اس تاریخ کا اس دن کا خصوصی طور پہ اہتمام کیا جاتا ہے. 15 شعبان کی رات کو لوگ شب بیداری کا اہتمام کرتے ہیں، رات کو خصوصی طور پہ نفلی نماز ادا کی جاتی ہے، خصوصی طور پہ اجتماعی طور پہ دعا کی جاتی ہے، صلاۃ تسبیح نماز تسبیح با جماعت ادا کی جاتی ہے اور لوگ فجر تک جاگتے رہتے ہیں، اپنے آپ کو تلاوت قرآن پاک میں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر میں اور دعاؤں میں مصروف و مشغول رکھتے ہیں اور دن کے وقت لوگ فجر سے لے کے مغرب تک روزہ رکھتے ہیں، سبیلیں لگتی ہیں، فری میں دودھ اور شربت تقسیم کیا جاتا ہے، لوگ قبرستانوں کا خصوصی طور پہ رخ کرتے ہیں، قبرستانوں میں جا کے اپنے پیاروں کے لیے، اپنے احباب کے لیے، اپنے والدین کے لیے دعائیں کرتے ہیں، فاتحہ خوانی کا اہتمام ہوتا ہے اور یہ سب کچھ ہوتا ہے 15 شعبان کی رات اور 15 شعبان کے دن میں. اتنا اہتمام کیوں؟ اس دن کی کیا خصوصیت ہے؟ اس رات کی کیا اہمیت ہے؟ اس کی کیا فضیلت ہے؟ یہ ہم نے دیکھنا ہے کہ کیوں یہ اہتمام ہوتا ہے. تو میرے بھائیو، اس سلسلے میں 3 امور ہیں جو وجہ بنتے ہیں اس اہتمام کا، جو وجہ بنتے ہیں اس اہتمام کی. پہلا سبب اللہ تبارک و تعالی کا یہ فرمان حامیم والکتاب المبین انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ انا کنا منذرین فیہا یفرخ کل امر حکیم. سورہ دخان ہے، اس کی ابتدائی آیات ہیں. ان آیات کے سمنے میں کچھ لوگوں کو غلطی لگی ہے اور اس غلطی کا نتیجہ یہ ہے کہ 15 شعبان کی رات اور دن کا خصوصی طور پہ اہتمام کیا جاتا ہے. ان آیات کا ترجمہ پہلے آپ کے سامنے رکھ دوں کہ والکتاب المبین، اس کتاب کی قسم، یہ کتاب جو بالکل واضح ہے، جو دین کو بالکل واضح کرنے والی ہے، اس کتاب کی قسم. انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکہ، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے کہ ہم نے اس کتاب کو، ہم نے اس قرآن کو ایک بابرکت رات میں اتارا ہے. کیوں اتارا ہے؟ انا کنا منذرین، ہم یہ چاہتے ہیں کہ لوگوں کو جہنم کی آگ سے ڈرایا جائے، لوگوں کو برے انجام سے ڈرایا جائے اور ڈر کے وہ سیدھے راستے کی طرف آ جائیں، جنت کے راستے کی طرف آ جائیں. وہ بابرکت رات جس میں ہم نے قرآن کو نازل کیا، اس کی ایک اور خصوصیت ہے، اس کی ایک اور اہمیت ہے، وہ کیا؟ فیہا یفرق کل امر حکیم.
اس میں فیصلے کیے جاتے ہیں ہر مضبوط کام کے، ہر مضبوط کام کے فیصلے اسی رات میں ہوتے ہیں جس بابرکت رات میں قرآن پاک نازل ہوا ہے۔ اب سوال یہ ہے میرے بھائیو کہ یہ بابرکت رات جس میں قرآن نازل ہوا، جس میں بڑے بڑے امور کے فیصلے ہوتے ہیں، یہ بابرکت رات کون سی رات ہے؟ کچھ مفسرین، کچھ علماء کرام نے کہا کہ اس سے مراد شعبان کی 15ویں رات ہے، اور یہ وہ تفسیر ہے، یہ وہ شرح ہے اس آیت کی، یہ وہ وضاحت ہے اس آیت کی، جس کی وجہ سے آج لوگ اس رات کا خصوصی طور پہ اہتمام کرتے ہیں، یعنی کہ شب برات کا۔ وہ سمجھتے ہیں کہ اس رات ہمارے فیصلے ہونے ہیں، اس رات فیصلہ ہوگا ہمارے رزق کا، فیصلہ ہوگا ہماری زندگی کا، فیصلہ ہوگا ہماری اولاد کا، فیصلہ ہوگا ہماری بیگم کا، فیصلہ ہوگا ہمارے کاروبار کا، اس لیے خصوصی طور پہ لوگ شب بیداری کا اہتمام کرتے ہیں اور شام سے لے کے فجر تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں مصروف رہتے ہیں۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے میرے بھائیو، کیا یہ تفسیر درست ہے؟ یہ کہنا کہ وہ برکت رات جس میں قرآن نازل ہوا ہے وہ شعبان کی 15ویں رات ہے، کیا یہ موقف ٹھیک ہے؟ آپ کہیں گے کہ یہ موقف ٹھیک ہے، اس لیے ٹھیک ہے کہ بہت سے علماء کرام نے یہ موقف اپنایا ہے، لیکن میں یہ گزارش کروں گا کہ اگر چند ایک علماء کرام نے یہ موقف اپنایا ہے تو بہت سے علماء کرام نے اس موقف کو رد کیا ہے، اس کو مسترد کیا ہے، اور ان کے ساتھ قرآن پاک بھی ہے۔ قرآن پاک کی کسی آیت کی سب سے بہتر تفسیر وہ ہوتی ہے جو خود قرآن کرے، کیونکہ قرآن کس کا کلام ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کو اللہ ہی وعدے کر سکتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کسی جملے کا معنی کیا ہے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ خود ہی بتا سکتے ہیں۔ تو قرآن کی سب سے بہتر تفسیر، سب سے بہتر شرح، سب سے بہتر وضاحت وہ ہوتی ہے جو خود قرآن میں آ جائے۔ تو آئیے خود قرآن سے پوچھتے ہیں کہ قرآن جس بابرکت رات میں نازل ہوا وہ رات کون سی ہے؟ سورہ بقرہ میں چلے جائیے، اللہ تبارک تعالیٰ فرماتے ہیں شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، کہ وہ مہینہ جس میں قرآن نازل ہوا کون سا مہینہ ہے؟ رمضان کا مہینہ۔ پھر آپ نے کیسے موقف اپنا لیا کہ قرآن جس بابرکت رات میں نازل ہوا اور جس رات فیصلے ہوتے ہیں وہ رات شعبان کی 15ویں رات ہے؟ میرے بھائیو، غلطی ہر ایک سے ہو سکتی ہے، اگر کسی ایک آدھ عالم دین یہ موقف اپنایا ہے تو ضروری نہیں کہ ہم بھی اپنائیں، ہم نے دلیل کی طرف دیکھنا ہے، اور قرآن ہمیں بتا رہا ہے کہ وہ برکت رات اس میں قرآن نازل ہوا وہ رمضان کے مہینے میں ہے، شعبان میں نہیں ہے۔ مزید وضاحت سورۃ القدر میں فرمایا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، کہ ہم نے قرآن کو جس رات میں نازل کیا ہے وہ رات شب قدر ہے۔ شب قدر کس مہینے میں ہوتی ہے میرے بھائیو؟ رمضان کے مہینے میں ہوتی ہے، رمضان کے آخری عشرے میں ہوتی ہے، اور رمضان کے آخری عشرے کی تاک راتوں میں سے کوئی ایک رات ہوتی ہے، 21ویں رات یا 23ویں رات یا 25ویں رات یا 27ویں رات یا 29ویں رات۔ تو میرے بھائیو، وہ رات جس رات میں قرآن نازل ہوا، جس رات کو بابرکت کہا گیا ہے، جس رات کو فیصلے ہوتے ہیں، وہ رات شعبان کی 15ویں رات نہیں ہے، بلکہ وہ رمضان کے آخری اشرا کی تاک راتوں میں سے کوئی ایک رات ہے۔ اس لیے شعبان کی 15ویں رات کا اہتمام اس لیے کرنا کہ اس رات فیصلے ہوتے ہیں یہ غلط ہے، اور دلیل آپ سب نے جان لی ہے، میں نے دلیل سے بات کی ہے، آپ کو بتا دیا ہے کہ سورہ دخان کی ابتدائی آیات کو بنیاد بنایا جاتا ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے ان آیات میں فرمایا کہ ہم نے قرآن کو نازل کیا ہے کہ بابرکت رات میں، اور یہ وہی رات ہے جس میں بڑے بڑے امور کے فیصلے ہوتے ہیں۔ کسی ایک تابعی نے کہہ دیا کہ اس سے مراد شعبان کی 15ویں رات ہے، لوگ اس جانب چل پڑے،
اور ان بہت سے علماء کرام کو بھول گئے جن کے ساتھ خود قرآن پاک ہے. خود قرآن پاک بتا رہا ہے سورہ بقرہ میں، سورۃ القدر میں، کہ وہ رات جس میں قرآن نازل ہوا، وہ رات جس میں فیصلے ہوتے ہیں، وہ رمضان کی رات ہے، وہ شب قدر کی ایک رات ہے. دوسرا وہ سبب جس کی وجہ سے شبان کی پندرہویں رات اور شبان کے پندرہویں دن کا اہتمام ہوتا ہے، شب برات کا اہتمام ہوتا ہے، وہ احادیث ہیں جو روایت کی جاتی ہیں. اب ہم نے میرے بھائیو ان چند ایک احادیث کا جائزہ لینا ہے، دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ قابل اعتماد ہیں، کیا یہ صحیح اور مستند روایات ہیں، یا ایسی روایات ہیں جو جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جھوٹ بول کر منسوب کر دی گئی ہیں. اور یہاں پہ ہم نے یہ نہیں بھولنا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعدہ من النار، کہ جو میرے اوپر جان بوجھ کے جھوٹ بولے اس کا ٹھکانہ جہنم کی آگ ہے. یہ وہ حدیث ہے جس نے محدثین کو اس بات پہ مجبور کر دیا کہ وہ ایک ایک حدیث کو چیک کریں، ایک ایک حدیث کا جائزہ لیں، ایک ایک حدیث کو بیان کرنے والے افراد اور علماء کا جائزہ لیں کہ ان کا اپنا معیار کیا تھا، کیا وہ سچ بولنے والے لوگ تھے، یا ان میں سے کوئی ایسے بھی تھے جو جھوٹ بولا کرتے تھے، یا ان کا حافظہ کمزور تھا، یا انہیں غلطی لگ جایا کرتی تھی. اگر علماء کرام کو کوئی ایک بھی ایسی حدیث مل گئی جس کے بیان کرنے والوں میں کوئی ایک ایسا عالم دین ہے جس کا حافظہ کمزور تھا، یا جس کے بارے میں یہ مشہور ہے کہ وہ جھوٹ بول لیا کرتا تھا، علماء کرام نے اس کی حدیث کو ریجیکٹ کر دیا اور کہہ دیا یہ ضعیف ہے، یہ من گھڑت ہے، ہم اسے نہیں مانیں گے. کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہم نے صرف وہ بات منسوب کرنی ہے جس بات کے بارے میں کوئی شک و شبہ نہ ہو. تو میرے بھائیو شبان کی پندرہویں رات اور شبان کے دن کے بارے میں، شبان کے پندرہویں دن کے بارے میں جو روایات ذکر کی جاتی ہیں ان میں سے ایک روایت وہ ہے جسے جناب عائشہ رضی اللہ عنہا روایت کرتی ہیں. فرماتی ہیں کہ ایک رات میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گھر میں نہ پایا، میں آپ کی تلاش میں نکلی تو دیکھا کہ آپ بقیع قبرستان میں ہیں اور آپ نے اپنے سر کو آسمانوں کی طرف اٹھایا ہوا ہے. مجھے دیکھا تو کہا عائشہ کیا تم اس بات سے ڈرتی ہو کہ اللہ اور اللہ کے رسول تمہارے اوپر ظلم کریں گے؟ تو جناب عائشہ کہنے لگی میں نے یہ سوچا تھا کہ شاید آپ مجھے چھوڑ کے اپنی کسی اور بیگم کے پاس جا چکے ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی شبان کی پندرہویں رات، شبان کی پندرہویں رات کو آسمان دنیا پہ نزول فرماتے ہیں اور پھر یہ ندا لگاتے ہیں کہ کون ہے جو مجھ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے میں اسے معاف کر دوں، کون ہے جو مجھ سے رزق مانگے میں اس کو رزق دے دوں. اس طرح کی ندا اللہ تبارک و تعالیٰ لگاتے ہیں اور پھر فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس رات عربوں کے مشہور قبیلہ کلب، کلب قبیلے کا نام ہے، اس قبیلے کی بکریوں کے بالوں کے برابر لوگ جو ہیں بلکہ ان سے زیادہ لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں. یہ روایت جناب عائشہ بیان کر رہی ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ نے فرمایا کہ شبان کی پندرہویں رات کو اللہ تبارک و تعالی کتنے لوگوں کو معاف کرتے ہیں؟ فرمایا قبیلہ کلب کی بکریوں کے بالوں کی تعداد سے زیادہ لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں، یعنی کہ اس قبیلے کی جتنی بکریاں ہیں ان بکریوں کے جتنے بال ہیں ان بالوں سے زیادہ لوگوں کے اللہ تبارک و تعالی مغفرت فرماتے ہیں شبان کی پندرہویں رات کو. یہ وہ روایت ہے جسے بیان کیا امام ترمذی رحمہ اللہ نے، اور آپ جانتے ہیں امام ترمذی ایک مشہور و معروف محدث ہیں،
مشہور و معروف امام ہیں جن کی کتاب سنن ترمذی ہے، وہ فرماتے ہیں کہ میں نے اس حدیث کے بارے میں اپنے استاد امام بخاری سے پوچھا کہ یہ حدیث کیسی ہے، اس حدیث کے بارے میں آپ کا کیا موقف ہے؟ تو امام بخاری فرمانے لگے کہ ترمذی یہ حدیث ضعیف ہے، یہ حدیث ضعیف ہے، کیا مطلب؟ ناقابل اعتماد ہے، یہ مسند روایت نہیں ہے. اور وجہ یہ بیان فرمائی کہ اس حدیث کو بیان کرنے والوں میں ایک آدمی ہے جس کا نام ہے حجاج ابن ارقہ، وہ اس حدیث کو بیان کرتا ہے یحییٰ ابن ابی کثیر سے، جبکہ یحییٰ ابن ابی کثیر اور حجاج ابن ارقہ کی کبھی آپس میں ملاقات ہی نہیں ہوئی. جب آپس میں ملاقات نہیں ہوئی، ایک دوسرے سے احادیث سننے سنانے کا موقع نہیں ملا، پھر حجاج یہ حدیث یحییٰ سے کیسے روایت کر رہا ہے؟ اور یحییٰ جو ہے اس حدیث کو بیان کرتا ہے جناب عائشہ کے بانجے عروہ سے، اور یحییٰ اور عروہ کی آپس میں حدیث سننے سنانے کے سلسلہ میں کوئی ملاقات ثابت نہیں ہے، اور پھر عروہ اس حدیث کو روایت کرتے ہیں جناب عائشہ سے. اب ہم کیسے مان لیں کہ جناب عائشہ نے یہ حدیث بیان کی ہے، جبکہ ان سے حدیث نقل کرنے والے نیچے جو ہیں حجاج ابن ارطہ اور یحییٰ ابن ابی کثیر، وہ اپنے اپنے استادوں سے حدیث سننے سنانے کے سلسلہ میں نہیں ملے. تو جب یہ عیب آ گیا، یہ کمزوری آ گئی، تو اس حدیث کو مانا نہیں جا سکتا، یہ ضعیف حدیث ہے، ناقابل اعتماد ہے. اور یہ کس نے بیان کیا ہے؟ حدیث کے امام امیر المؤمنین جناب محمد ابن اسماعیل البخاری رحمہ اللہ نے. تو پتا چلا کہ اس حدیث کو بنیاد بنا کے شبان کی 15ویں رات کی کوئی فضیلت بیان کرنا یا اس کا عقیدہ رکھنا درست نہیں ہے، بلکہ یہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے حدیث نقل کرنے کے سلسلہ میں جو احتیاط روا رکھنی چاہیے اس سے ہٹنے کے مترادف ہے. دوسری حدیث میرے بھائیو جو شبان کی 15ویں رات کے سلسلے میں بیان کی جاتی ہے، یہ وہ حدیث ہے جسے جناب ابو موسیٰ اشعری روایت کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی شبان کی 15ویں رات کو نظر فرماتے ہیں اور اپنی تمام مخلوق کو معاف کر دیتے ہیں، اپنی تمام مخلوق کے گناہوں کو بخش دیتے ہیں سوائے مشرک کے اور سوائے اس مسلمان کے جس کے دل میں دوسرے مسلمان کے بارے میں کینہ ہو اور بغض ہو اور عداوت ہو. اب یہ روایت بھی میرے بھائیو ضعیف ہے. کیوں ضعیف ہے؟ اس لیے کہ اس حدیث کو بیان کرنے والوں میں ایک آدمی ہے جس کا نام ہے عبداللہ ابن لحیعہ، وہ ضعیف ہے، ناقابل اعتماد ہے، اس کی حدیث جو ہے محدثین کے ہاں قابل قبول نہیں ہے. اور تیسری روایت میرے بھائیو جو اس سلسلے میں ذکر کی جاتی ہے، یہ وہ ہے جسے امام ابن ماجہ رحمہ اللہ، صحابی رسول خلیفہ راشد جناب علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ سے روایت کرتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب شبان کی 15ویں رات ہو تو اس رات قیام کرو، اس رات نفل ادا کرو، اس رات تہجد کی نماز پڑھو اور اس دن کا روزہ رکھو، کیونکہ اس دن اللہ تبارک و تعالی سورج غروب ہونے کے وقت سے لے کر آسمان دنیا پہ نزول فرماتے ہیں اور فجر کے طلوع ہونے تک آسمان دنیا پہ رہتے ہیں، اور یہ ندا لگاتے ہیں جو پہلے گزارش کر چکا ہوں کہ کون ہے جو مجھ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے اور میں اس کو معاف کر دوں، کون ہے جسے رزق چاہیے ہو میں اسے رزق دوں، کون ہے جو کسی تکلیف میں مبتلا ہو میں اس کی تکلیف کو دور کر ڈالوں. لیکن یہ روایت میرے بھائیو اس قدر خطرناک ہے کہ یہ ضعیف نہیں ہے بلکہ من گڑت ہے، صاف صاف من گڑت ہے، جعلی حدیث ہے، جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذمے جھوٹ بول کے آپ کے ذمے لگائی گئی ہے. کیونکہ اس روایت کے بیان کرنے والوں میں ایک راوی ہے جس کا نام ہے ابن ابی صبرہ،
اور اس کے بارے میں امام احمد ابن حنبل اور امام یحییٰ ابن معین واضح کر چکے ہیں کہ اس آدمی کی عادت تھی کہ یہ جھوٹی روایتیں گڑتا تھا اور انہیں جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذمہ لگا دیتا، روایت اپنی طرف سے بناتا اور پھر کہتا کہ میں نے فلاں عالم دین سے سنی ہے اور وہ عالم دین کہہ رہے تھے فلاں صحابی نے بیان کی ہے اور وہ صحابی کہہ رہے تھے اللہ کے رسول نے بیان کی ہے، اپنی طرف سے یہ حدیثیں گڑھ لیا کرتا تھا اور اس کی عادت مشہور و معروف تھی۔ میرے بھائی، اس روایت کو بنیاد بنا کے شبان کی 15ویں رات کی عقیدت رکھنا، اس کی فضیلت کے بارے میں عقیدہ رکھنا کتنا بڑا جرم ہے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو میرے ذمے ایسی بات لگائے جس کے بارے میں اسے پتا ہو کہ جھوٹ ہے، اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ اور یہاں آپ کو پتا ہے کہ اس روایت کے بیان کرنے والوں میں ایک ایسا آدمی ہے جو جھوٹا ہے، جس کے بارے میں واضح ہو چکا ہے کہ جھوٹی حدیثیں جعلی حدیثیں بنایا کرتا تھا اور جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذمے لگا دیا کرتا تھا۔ آپ اس کی حدیث کے اوپر کیسے اعتماد کر سکتے ہیں؟ اور یہاں میں آپ بھائیوں کو بھی خبردار کر دوں کہ آج کل کیا ہوتا ہے، ہمارے موبائل کے اوپر میسج آتا ہے اور اس میسج میں لکھا ہوتا ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا، اکثر اوقات جھوٹی روایات ہوتی ہیں، من گھڑت روایات ہوتی ہیں اور ہم اسے دوسرے لوگوں کی طرف بھیج دیتے ہیں، نہیں سوچتے، چیک نہیں کرتے، معلوم نہیں کرتے کہ واقعی یہ حدیث موجود ہے کہ نہیں موجود، صحیح روایت ہے کہ ضعیف روایت ہے، صحیح روایت ہے کہ من گھڑت روایت ہے، آنکھیں بند کر کے ہم آگے بھیج دیتے ہیں، کیونکہ جس نے ہمیں بھیجا ہوتا ہے وہ میسج، اس نے لکھا ہوتا ہے کہ آپ آگے بھیجیں، آپ کو اتنا ثواب ملے گا۔ میرے بھائیو، یہ حدیث کا معاملہ ہے، حدیث میں حدیث کا معاملہ ہے۔ ایک بات کو آپ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب کر رہے ہیں، یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ جب کافر لوگ دین اسلام کو تلوار کے ذریعے شکست نہ دے سکے تو پھر کئی طرح کی سازشیں مسلمانوں کے خلاف قائم ہوئیں۔ ان میں سے ایک سازش کیا ہے؟ ان کے دین کو خراب کر ڈالو، ان کے دین میں ایسی روایات داخل کر دو جو جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ کہی ہوں اور داخل کر دی گئیں۔ اور کبھی یہ ہوا کہ ایسے لوگ جو بظاہر نیک تھے، نماز پڑھنے والے تھے، روزے رکھنے والے تھے، حج کرنے والے تھے، نیت ان کی اچھی تھی، انہوں نے جب دیکھا کہ لوگ دین اسلام سے دور ہو رہے ہیں، قرآن پاک سے دور ہو رہے ہیں، انہوں نے اپنی طرف سے روایات گڑی، قرآن کی فضیلت میں، سورہ یاسین کی فضیلت میں، سورہ رحمان کی فضیلت میں، سورہ واقعہ کی فضیلت میں، کہ جو سورہ یاسین پڑھے گا اتنا ثواب ملے گا، سورہ رحمان پڑھے گا اتنا ثواب ملے گا، سورہ واقعہ پڑھے گا تو یہ ملے گا، یہ روایات گڑی گئیں نیک نیتی سے تاکہ لوگ دین کی طرف آئیں۔ نیت نیک تھی لیکن کام بہت برا تھا، نیت اچھی تھی لیکن کام بہت برا تھا۔ آپ کی نیت اچھی ہونا کافی نہیں ہے، عمل بھی درست ہونا ضروری ہے۔ اچھی نیت سے آپ غلط کام کرتے رہیں، اسلام اس کو نہیں مانتا۔ اچھی نیت سے آپ دین اسلام کو خراب کر ڈالیں، اس میں غلط روایات داخل کر دیں، اسلام اس کو نہیں مانتا۔ ایسے کام ہوئے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے دین اسلام کی حفاظت کا ذمہ لے رکھا ہے، اس لیے ان علماء کرام کو پیدا کیا جن علماء کرام نے وعدے کر دیا کہ یہ روایت جھوٹی ہے، یہ من گھڑت ہے، یہ جعلی ہے، اور جعلی ہونے کی یہ دلیل ہے۔ ایک راوی ہے جس کا نام ہے ابو عصمہ نو ابن ابی مریم، اس کا نام ذہن میں رکھیں، ابو عصمہ نو ابن ابی مریم۔ اس آدمی نے خود اعتراف کیا، خود اقرار کیا کہ ہاں میں نے بہت سی روایات گڑی ہیں لوگوں کو قرآن پاک کی طرف متوجہ کرنے کے لیے، نیت اس کی اچھی تھی، کام بہت برا تھا، اتنا برا کام کہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جس نے میرے ذمے وہ بات جان بوجھ کے لگائی جو میں نے نہیں کہی، اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ اب چاہے کسی کی نیت اچھی ہو یا بری ہو، یہ سزا اس کے لیے ہے جس کا اعلان جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے۔
چوتھی روایت میرے بھائیو شعبان کی 15ویں رات کی فضیلت میں، اسے بھی روایت کرنے والے جناب علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ ہیں، یا دوسرے لفظوں میں آپ کہیں کہ یہ روایت بھی جناب علی کے ذمے لگا دی گئی ہے کہ جناب علی اس کو روایت کرتے ہیں جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شعبان کی 15ویں رات 100 رکعتیں ادا کرے، کتنی رکعتیں میرے بھائیو؟ 100 رکعتیں، اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھے اور سورہ فاتحہ کے بعد 10 دفعہ سورہ اخلاص پڑھے قل ھو اللہ احد، جب 100 رکعتیں ہوں گی ہر رکعت میں 10 دفعہ سورہ اخلاص پڑھی جائے گی تو ٹوٹل تعداد کتنی ہوئی سورہ اخلاص کی؟ 1000 بار، اللہ خوش رکھے آپ کو، 1000 بار سورہ اخلاص پڑھی جائے گی، تو فرمایا جو یہ نماز پڑھے اس کو کیا ملے گا؟ دھیان سے سنیے، یہ جھوٹی روایت دھیان سے سنیے، اس کو کیا ملے گا؟ فرمایا اس رات جو بھی اللہ سے مانگے گا اللہ اس کو دے گا، جو بھی اللہ سے مانگے گا اللہ اس کو دے گا، اور فرمایا اسے 1000 حوریں دی جائیں گی، کتنی حوریں؟ 1000 حوریں، اور ہر حور کے پاس 1000 غلام ہوں گے، ہر حور کو 1000 بچہ ملے گا، اور فرمایا جو یہ نماز پڑھے گا اس کو یہ فضیلت بھی ملے گی کہ اس کی والدہ کو موقع دیا جائے گا کہ 1000 افراد کی شفاعت کرے، اس کے والد کو بھی موقع دیا جائے گا کہ 1000 افراد کی شفاعت کرے۔ میرے بھائیو یہ روایت بڑے ذوق و شوق سے 15 شعبان کی مجلسوں میں بیان کی جاتی ہے اور سننے والے سبحان اللہ کہتے ہیں، واہ واہ کرتے ہیں، اور نہ بیان کرنے والے بتاتے ہیں نہ سننے والے ہی جانتے ہیں کہ یہ حدیث بالکل من گھڑت ہے، اس کے من گھڑت ہونے کے بارے میں بہت سے علماء کرام نے خبردار کیا ہے، بلکہ چار علماء کرام کا نام لوں گا جنہوں نے اس حدیث کو، اس روایت کو اپنی ان کتابوں میں نقل کیا ہے جن کا نام ہی انہوں نے یہ رکھا ہے کہ جھوٹی روایتیں، عربی میں ان کا نام ہے، ایک کتاب کا نام ہے الموضوعات، الموضوعات کا مطلب ہوتا ہے جھوٹی روایتیں، اس کو لکھنے والے ہیں حافظ ابن جوزی، وہ اس روایت کو اپنی اس کتاب میں لے کے آئے ہیں اور فرماتے ہیں اس حدیث کے بارے میں کسی قسم کا کوئی شک و شبہ نہیں ہے کہ اللہ کے رسول کے ذمے جعلی طور پہ لگائی گئی ہے، آپ کے ذمے جھوٹ لگایا گیا ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ روایت بیان نہیں کی ہے۔ حافظ ابن قیم رحمہ اللہ اپنی مشہور و معروف کتاب المنار المنیف میں فرماتے ہیں کہ یہ حدیث من گھڑت ہے، اور پھر فرماتے ہیں مجھے تعجب ہوتا ہے ان لوگوں کے اوپر جن کا علم حدیث سے تھوڑا سا بھی تعلق ہے، علم حدیث کو تھوڑا سا بھی جانتے ہیں اور اس کے باوجود وہ اس روایت کو بیان کرتے ہیں اور اس کے اوپر عمل کرتے ہوئے 100 رکعتوں والی یہ نماز پڑھتے ہیں، مجھے ان کے اوپر تعجب ہوتا ہے۔ حافظ سیوطی، امام سیوطی نے اپنی کتاب جو انہوں نے وہ کتاب جس میں انہوں نے جھوٹی روایتیں جمع کی ہیں، وہ بھی اس کتاب میں اس روایت کو لے کے آئے ہیں اور بیان کیا کہ من گھڑت روایت ہے، جعلی روایت ہے، اور یہی کچھ امام شوکانی نے بھی کیا ہے۔ 4 امام انہوں نے مختلف کتابیں لکھی، ہر کتاب جو ہے وہ کس پان میں ہے؟ جھوٹی روایتیں اس میں جمع کی گئی ہیں، اس کے باوجود اس روایت کو بیان کیا جائے، پبلک میں پیش کیا جائے، مشدوں میں بیان کیا جائے اور یہ وعدے نہ کیا جائے کہ یہ من گھڑت ہے، جعلی روایت ہے، تو افسوس کا مقام ہے میرے بھائی، اور خطرہ ہے کہ بیان کرنے والا اس حدیث کے ضمن میں آئے گا جس میں اللہ کے رسول فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم کہ من کذب علی متعمدن فلیتبوأ مقعدہ من النار، کہ جس نے میرے ذمے وہ بات لگائی جان بوجھ کے جو میں نے نہیں کہی اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ اب میرے بھائی میں یہ بیان کر چکا آپ کے سامنے کہ یہ روایت جھوٹی ہے، من گھڑت ہے، اللہ کے رسول اس سے بری ہیں، اللہ کے رسول نے یہ بات نہیں کہی ہے، جناب علی نے یہ روایت نقل نہیں کی ہے، بعد کے لوگوں نے جھوٹ بول کے ان کے ذمے لگا دی ہے، اور لگانے والے جو ہیں ان کا کوئی سر پیر نہیں ملتا۔
آپ سوچتے ہوں گے کیسے پتا چل گیا جھوٹی ہے؟ پتا ایسے چل گیا کہ نیچے سے جو بیان کرنے والے ہیں وہ سارے کے سارے ایسے ہیں جن کو محدثین نہیں جانتے کہ کون لوگ ہیں. کوئی محدث ہو، حدیث بیان کرنے والا ہو، عالم دین ہو، دوسرے علماء میں سے کوئی بھی اسے جانتا نہ ہو، یہ کیسے ممکن ہے؟ تو اس لیے میرے بھائیو یہ روایت جھوٹی اور من گھڑت ہے. ایسی روایات کو بنیاد بنا کے شبان کی 15ویں رات کا اہتمام کرنا اور یہ نماز پڑھنا یا نماز تسبیح با جماعت اس رات میں ادا کرنا. نماز تسبیح کسی اور رات آپ اکیلے ادا کریں، میں اس بارے میں بات نہیں کر رہا. اس رات خصوصی طور پہ قرآن پڑھنے کا اہتمام کرنا. تہجد پہلے آپ نہیں پڑھتے، اس رات پڑھنے کا اہتمام کر رہے ہیں. پہلے آپ شب بیداری کا اہتمام نہیں کرتے، اس رات آپ شب بیداری کا اہتمام کر رہے ہیں. اجتماعی طور پہ دعا ہو رہی ہے، صدقہ خیرات کیا جا رہا ہے، یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے؟ اس لیے ہو رہا ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ اس رات کی کوئی اہمیت ہے، اس رات کی کوئی فضیلت ہے. لیکن یہ فضیلت شریعت نے بیان نہیں کی، یہ اہمیت شریعت نے بیان نہیں کی، پھر آپ یہ عقیدہ کیوں رکھیں؟ یہ عقیدہ رکھنا جرم ہے کہ اس رات کی کوئی اہمیت ہے، کیونکہ یہ اہمیت ثابت نہیں ہے. میرے کئی بھائی یہ سوچ رہے ہوں گے، چلے ہم نے مان لیا کہ یہ روایات جھوٹی ہیں، یہ من گھڑت ہیں، یہ جعلی ہیں، یہ ضعیف ہیں، یہ کمزور ہیں، ناقابل اعتماد ہیں. لیکن مولوی صاحب ہمیں یہ بتائیے کہ اس رات اگر ہم قرآن پڑھتے ہیں تو کیا جرم ہے؟ اس رات ہم اجتماعی دعا کرتے ہیں تو کیا جرم ہے؟ اس رات صدقہ خیرات کرتے ہیں تو کیا جرم ہے؟ اس رات ہم نماز پڑھتے ہیں تو کیا ہوا؟ 100 رکعتیں نماز ہی تو پڑھی ہے اللہ کے لیے، کون سا کسی قبر والے کے لیے پڑھی ہے؟ یہ سوال کئی لوگوں کے ذہنوں میں آ رہا ہوگا. اب میں اس سوال کا جواب دینا چاہتا ہوں، اور اپنے الفاظ نقل کرنے سے پہلے میں چاہوں گا کہ ایک حدیث آپ کے سامنے رکھ دوں تاکہ آپ کو اپنا یہ شبہ زائل کرنے میں آسانی ہو سکے. جو روایت بیان کروں گا وہ جھوٹی نہیں ہے، من گھڑت نہیں ہے، بلکہ اسے روایت کرنے والے امام بخاری اور امام مسلم ہیں، جن کی حدیث کی کتابوں میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے. یہ دونوں روایت کرتے ہیں جناب انس ابن مالک سے. جناب انس ابن مالک صحابی رسول ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، وہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 3 صحابہ اکرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھروں میں سے کسی گھر میں آئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کہاں تھے میرے بھائیو؟ اسی مسجد میں جہاں آپ بیٹھے ہوئے ہیں، اسی مسجد کا وہ حصہ بن چکے ہیں. آپ نے، اللہ نے آپ کے اوپر، میرے اوپر کتنا بڑا کرم کیا ہے کہ آج ہم اسی مسجد میں بیٹھے ہوئے ہیں. یہ اللہ کا احسان ہے، یہ اللہ کا احسان ہے. ورنہ کتنے ہی لوگ ہیں جن کے پاس پیسہ بہت زیادہ ہے لیکن ان کو یہاں آنے کی توفیق نہیں ہوئی. تو توفیق دینے والا کون ہے؟ صرف اللہ تبارک و تعالی. یہاں پہ بلانے والا کون ہے؟ صرف اللہ، صرف اللہ. اللہ نہیں، صرف اللہ. یہ تو سارے کہتے ہیں اللہ، لیکن صرف اللہ کہنا مشکل ہو جاتا ہے لوگوں کے لیے. وہی بات ہے جو اللہ تبارک و تعالی نے 24ویں سوارے میں کہی ہے، فرمایا وَإِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَحْدَهُ اشْمَأَزَّتْ قُلُوبُ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ وَإِذَا ذُكِرَ الَّذِينَ مِن دُونِهِ إِذَا هُمْ يَسْتَبْشِرُونَ. کہ کچھ لوگ ایسے ہیں ان کے سامنے جب صرف اللہ کا ذکر کیا جائے تو ان کے دل تنگ ہونے شروع ہو جاتے ہیں. یہ قرآن کہہ رہا ہے کہ کچھ لوگ ایسے ہیں کہ ان کے سامنے جب صرف اللہ کا ذکر ہو تو ان کے دل بڑے تنگ ہو جاتے ہیں، یہ بات سن کے، صرف اللہ کا نام سن کے. لیکن جب اللہ کے ساتھ اوروں کا بھی ذکر ہوتا ہے، یستبشرون، پھر بڑے خوش ہوتے ہیں. تو اس لیے میں کیا کہہ رہا ہوں، آپ کو یہاں پہ لانے والا کون ہے؟ صرف اللہ، صرف اللہ تبارک و تعالی. تو میرے بھائیو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 3 صحابہ اکرام آپ کے گھروں میں سے کسی ایک گھر کے باہر آئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں معلوم کیا، پتا چلا کہ اللہ کے رسول گھر میں نہیں ہیں. جناب عائشہ رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ ام المؤمنین، ہماری ماں، ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہمیں بتائیں کہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کا معمول کیا ہے، آپ کس قدر عبادت کرتے ہیں؟
آپ جانتے ہیں میرے بھائیوں کہ آپ کی کچھ عبادت وہ تھی جو آپ لوگوں کے سامنے کرتے تھے، لیکن عبادت کے کئی حصے ایسے تھے جو آپ اپنے گھر کے اندر کرتے تھے، اس لیے انہوں نے مناسب سمجھا کہ یہ سوال آپ کی بیگمات سے کیا جائے۔ چنانچہ جناب عائشہ رضی اللہ عنہ سے سوال ہوا، جناب عائشہ رضی اللہ عنہ نے آپ کی عبادت ان کے سامنے رکھ دی، اور میرے بھائیو آپ جانتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کیا تھی، رات کو عبادت کے لیے کھڑے ہوتے تو اتنی لمبی نماز پڑھتے کہ جناب عائشہ فرماتی ہیں کہ ان کی اس نماز کی لمبائی کے بارے میں اور حسن کے بارے میں مت پوچھو۔ ہمارا آج دھیان کس سائڈ پہ ہے؟ تدا کی طرف، میں نے 20 رکعتیں پڑھ لی، میں نے 40 پڑھ لی، میں نے 60 پڑھ لی، میں نے 80 پڑھ لی، میں نے 100 رکعتیں پڑھ لی۔ میرے بھائیو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ اور آپ کی سنت یہ نہیں ہے، آپ کی سنت کے بارے میں جناب عائشہ کیا کہہ رہی ہیں کہ آپ رات کی نماز پڑھتے، اتنی لمبی پڑھتے، اتنی عمدہ پڑھتے، لا تسأل عن حسنهن وطولهن، اتنی لمبی نماز، اتنی عمدہ نماز کہ اس کے بارے میں سوال کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور دوسری روایت میں فرماتی ہیں کہ نماز پڑھتے پڑھتے آپ کے بابرکت پاؤں سوج جاتے، ورم پڑ جاتا۔ میرے بھائیو ایک اور روایت میں ایک صحابی کہتے ہیں کہ آپ رات کی نماز پڑھ رہے تھے، میں آپ کے ساتھ کھڑا ہو گیا، میں نے سوچا کہ آپ سورہ فاتحہ کے بعد 100 آیتیں پڑھیں گے پھر رکوع میں چلے جائیں گے، لیکن آپ نے 100 آیتیں کراس کی، میں نے سوچا 200 پڑھ لیں گے، آپ نے وہ بھی کراس کر ڈالی، میں نے سوچا سورہ بقرہ جب ختم ہو جائے گی تب رکوع میں چلے جائیں گے، آپ نے اگلی سورہ شروع کر دی، سورہ نساء شروع ہو گئی وہ ختم ہو گئی، سورہ آل عمران ختم ہوئی، اللہ اکبر، پھر کہیں جا کے آپ رکوع میں گئے، کتنے سپارے پڑے میرے بھائیو، کتنے سپارے؟ نہیں میرے بھائی، سورہ نساء ختم ہو گئی ہے، 5 سپارے، 5 سپاروں سے بھی زائد، ایک رکعت میں، 2 رکعتوں میں نہیں، ایک رکعت میں، یہ ہے نماز میرے اور آپ کے امام کی، امام اعظم کی، سب سے بڑے پیر کی۔ اور آج لوگ کہتے ہیں کہ میرے پیر جو ہیں ان کو عبادت معاف ہو گئی ہے۔ میرے بھائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنی لمبی نماز پڑھا کرتے تھے، تو جناب عائشہ نے جب آپ کی عبادت کا منظر ان 3 صحابہ اکرام کے سامنے رکھا تو انہوں نے آپس میں میٹنگ کی، وہی حجرے کے پاس بیٹھ گئے، ایک دوسرے سے کہنے لگے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو وہ ذات ہیں جن کے بارے میں قرآن کا یہ اعلان ہے، لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تاخر، آپ کی اگلی پچھلی کوتاہیاں لگسیں سب کی سب معاف ہو چکی۔ جب آپ اتنی لمبی عبادت کرتے ہیں، اتنی زیادہ عبادت کرتے ہیں، اور ہمارے تو گناہ ہم گن نہیں سکتے، گناہوں کے پہاڑ کھڑے کر رکھے ہیں، تو ہمیں تو عبادت میں اللہ کے رسول سے کہیں آگے ہونا چاہیے، یہ ان کی سوچ تھی۔ چنانچہ ایک آدمی اعلان کرتا ہے کہ میں عشاء سے لے کے فجر تک اللہ کی عبادت کیا کروں گا اور اس وقت سویا نہیں کروں گا، کیا خیال ہے میرے بھائیو آپ کے اس بارے میں؟ کتنا اچھا پروگرام ہے، عبادت کا پروگرام ہے نا، نعوذ باللہ گانے سننے کا پروگرام نہیں ہے، شراب پینے کا نعوذ باللہ پروگرام نہیں ہے، عبادت کا پروگرام ہے، اور پروگرام یہ ہے کہ پوری رات عبادت کیا کروں گا، نیند نہیں لوں گا۔ دوسرا صحابی اعلان کرتا ہے کہ میں فجر سے لے کر مغرب تک روزانہ روزہ رکھا کروں گا، ناغا نہیں کروں گا۔ روزہ میرے بھائیو کتنی عظیم عبادت ہے۔ اور تیسرا اعلان کرتا ہے کہ میں کبھی بھی شادی نہیں کروں گا۔ کیوں؟ صحابی نے سوچا ہوگا کہ شادی کرتے ہیں تو مسائل کھڑے ہوتے ہیں، شادی کرتے ہیں تو بیگم وقت لیتی ہے، شادی کرتے ہیں تو بیگم اللہ کی عبادت سے غافل کر دیتی ہے، شادی کرتے ہیں تو بیگم کے لیے کمانا پڑتا ہے، شادی کرتے ہیں تو بچے پیدا ہوتے ہیں بچوں کے لیے کمانا پڑتا ہے، تو شادی سے ہی مسائل پیدا ہوتے ہیں، نہ شادی کریں گے نہ مسائل پیدا ہوں گے، نہ رہے گا بانس نہ بجے گی بانسری۔ اب بظاہر یہ بھی بڑا اچھا پروگرام ہے، بڑی اچھی نیت ہے، اب اگر
ان لوگوں کے ذہن کے مطابق سوچا جائے جو کہتے ہیں کہ شبان کی پندرہویں رات کو ہم جو قیام کرتے ہیں، جو قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، جو اجتماعی دعا کرتے ہیں، جو نماز تسبیح پڑھتے ہیں، اس میں حرج کیا ہے؟ آئیے اس کا جواب اللہ کے رسول سے لیں صلی اللہ علیہ وسلم سے. جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر واپس آئے، ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ نے ان صحابہ اکرام کی گفتگو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے رکھ دی. جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل مدینہ کو اکٹھا کر لیا، خطبہ ارشاد فرمایا اور خطبے میں کہا کہ ان لوگوں کا کیا حال ہے جنہوں نے یہ بات کہی ہے. انہیں یاد رکھنا چاہیے کہ میں اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں، میں تم میں سے سب سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنے والا ہوں، تم میں سے سب سے زیادہ متقی اور پرہیزگار ہوں. اس سب کے باوجود میں رات کو نماز بھی پڑھتا ہوں، رات کو تہجد بھی پڑھتا ہوں، رات کو سوتا بھی ہوں، دن کو نفلی روزے بھی رکھتا ہوں، ناغے بھی کر لیتا ہوں، میری تو بیویاں بھی ہیں، یہ میری روٹین ہے، یہ میرا طریقہ ہے، یہ میری سنت ہے، جس نے میری سنت سے اعراض کیا وہ مجھ میں سے نہیں ہے. میرے بھائیوں، میرا آپ سے سوال ہے کہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے اوپر کیوں ناراض ہوئے؟ کیا جرم کیا تھا انہوں نے؟ جرم یہ تھا کہ اللہ کے رسول کو کراس کرنا، وہ عبادت کرنا، اس انداز میں عبادت کرنا جس انداز میں اللہ کے رسول نے نہیں کی. اللہ کے رسول کی سنت یہ ہے کہ رات کو تہجد بھی پڑھیں، سو بھی جائیں. اللہ کے رسول کی سنت یہ ہے کہ نفلی روزے بھی رکھیں، ناغا بھی کر لیں. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم روزانہ روزہ رکھیں گے، ناغا نہیں کریں گے، رات کو پوری رات عبادت کریں گے، نیند نہیں لیں گے. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے، آپ کے طریقے سے اعراض ہے. اور بظاہر سوچیں گے تو آپ کہیں گے ان کی نیت اچھی تھی، وہ عبادت کر رہے تھے، وہ روزے رکھ رہے تھے، وہ رات کو نماز پڑھ رہے تھے، لیکن اللہ کے رسول نے ان کو شباش نہیں دی، ان کی حوصلہ افزائی نہیں فرمائی، بلکہ ان کو ڈانٹا ہے. میرے بھائیو، یہی معاملہ ہے ان کاموں کا، ان بتوں کا جن سے ہم آپ کو روکتے ہیں اور آپ کہتے ہیں ان میں حرج کیا ہے، مسئلہ کیا ہے؟ ہم عبادت ہی تو کرتے ہیں، ہم قرآن ہی تو پڑھتے ہیں، ہم نماز ہی تو پڑھتے ہیں. میرے بھائی، آپ 15 شبان کو اہمیت دے رہے ہیں، اس رات خصوصی طور پہ نماز کا اہتمام کر رہے ہیں، قرآن پاک کی تلاوت کا اہتمام کر رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ اس رات کی خصوصی اہمیت اور فضیلت ہے، اور اس رات کو جو آپ 100 رکعتیں پڑھ رہے ہیں وہ اللہ کے رسول نے نہیں پڑھی، آپ کے صحابہ کرام میں سے کسی ایک نے نہیں پڑھی، 4 اماموں میں سے کسی امام نے نہیں پڑھی، پھر وہ چیز کیسے دین بن گئی جو اللہ کے رسول کے زمانے میں دین نہیں تھی، جو صحابہ کرام کے زمانے میں دین نہیں تھی. یہاں یہ بھی بتا دوں کہ یہ 100 رکعتوں کے اوپر مشتمل نماز، اس کی ابتدا کب ہوئی؟ سن 448 میں. کس سال ہوئی میرے بھائیو؟ سن 448 میں، یعنی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے چلے جانے کے کتنے سال بعد؟ 438 کے بعد، یعنی کہ 400 سال سے زائد کا عرصہ گزر چکا ہے، اس نماز کا کوئی وجود نہیں ہے، کسی صحابی نے یہ نماز نہیں پڑھی، کسی تابعی نے یہ نماز نہیں پڑھی. اس کے بعد سن 448 میں فلسطین سے تعلق رکھنے والا، فلسطین کے شہر نابلس سے تعلق رکھنے والا ایک شخص جس کا نام ہے ابن ابی الحمراء، وہ بیت المقدس میں آتا ہے، مسجد اقصا میں آتا ہے، تلاوت بڑی اچھی کرتا ہے، آواز اس کی بڑی خوبصورت ہے. اس نے اس رات وہاں پہ نماز شروع کی. اس کی عمدہ تلاوت کو دیکھ کے، اس کی اچھی تلاوت کو دیکھ کے ایک آدمی اس کے ساتھ کھڑا ہو گیا نماز پڑھنے کے لیے، پھر دوسرا آیا، پھر تیسرا آیا، پھر چوتھا آیا. جب نماز ختم ہوئی، اچھی بڑی تعداد اس کے ساتھ تھی. اگلے سال پھر اس نے یہ نماز پڑھی، پھر تعداد بڑھتی چلی گئی، اور پھر اس بدعت نے اتنی جڑ پکڑی کہ آج جو اس بدعت سے روکتا ہے لوگ اس کو مجرم کی نگاہوں سے دیکھتے ہیں کہ یہ مجرم ہے، مجرم کی نگاہوں سے اسے دیکھا جاتا ہے جو روکتا ہے، جو نہیں پڑھتا ہے. یعنی کہ جو بدعت تھی اسے سنت بنا دیا گیا،
اور جو سنت تھی اسے بدعت بنا دیا گیا۔ میرے بھائیو، آئیے آپ کے سامنے ایک اور روایت رکھوں، شاید اس سے آپ کو سمجھ آ جائے کہ وہ امور، وہ کام جن سے آپ کو روکتے ہیں اور آپ کہتے ہیں اس میں حرج کیا ہے، آئیے آپ کو بتاؤں کہ ان میں کیا حرج ہے۔ یہ تیجا، یہ ساتواں، یہ چالیسواں، یہ برسی اور اس طرح کی یہ ساری بدعتیں، ان کے پیچھے کیا خطرناک امور ہیں جن کی وجہ سے ہم آپ کو اسے روکتے ہیں۔ میرے بھائیو، اگر ان بتوں کو قبول کر لیا جائے تو دین اسلام بگڑ جائے گا، دین اسلام تبدیل ہو جائے گا، دین اسلام میں تحریف ہو جائے گی۔ میرے بھائیو، اگر ان بتوں کو قبول کر لیا جائے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آپ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ عبادت جو میں کر رہا ہوں، یہ نیکی جو میں کر رہا ہوں، یہ میری سمجھ میں آئی ہے، میرے مولوی صاحب کی سمجھ میں آئی ہے۔ نعوذ باللہ، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نہیں بتا سکے، میری سمجھ میں آ گئی، آپ کی عقل میں یہ نہیں آئی۔ امام دارمی رحمہ اللہ، یہ روایت دھیان سے سنیے گا میرے بھائیو، امام دارمی رحمہ اللہ اپنی سنن میں روایت کرتے ہیں کہ جب جناب عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ کوفہ میں تھے اور ان کے ساتھ وہاں پہ ابو موسیٰ اشعری بھی تھے، دونوں یہ صحابی ہیں رضی اللہ تعالی عنہما، ابو موسیٰ اشعری ایک رات صبح کی نماز سے پہلے عبداللہ ابن مسعود کے گھر کے باہر تشریف لائے، ان کے گھر کے باہر جناب عبداللہ ابن مسعود کے چند ایک شاگرد بیٹھے ہوئے تھے، اپنے استاد کے گھر سے نکلنے کا انتظار کر رہے تھے، ابو موسیٰ اشعری بھی ان کے ساتھ بیٹھ گئے۔ جب عبداللہ ابن مسعود باہر نکلے، ابو موسیٰ اشعری نے سلام دعا کی اور کہا ابو عبد الرحمن، ابو عبد الرحمن کنیت ہے کس کی؟ عبداللہ ابن مسعود کی۔ تو ابو موسیٰ اشعری کہنے لگے ابو عبد الرحمن، میں کوفہ کی مسجد میں گیا تھا، وہاں میں نے ایک نیا کام دیکھا ہے، وہاں پہ میں نے ایک نیا کام دیکھا ہے، اور آگے کہتے ہیں ولم ارا والحمد للہ الا خیرا، لیکن میں اللہ کی حمد و ثنا بیان کرتا ہوں کہ وہ کام جو میں نے دیکھا ہے وہ نیا ضرور ہے لیکن اچھا کام ہے، خیر کا کام ہے۔ یہ کون کہہ رہے ہیں؟ صحابی، ابو موسیٰ اشعری جیسے صحابی کو مغالطہ لگ گیا، کہہ رہے ہیں کام نیا ہے لیکن کہتے ہیں کہ اچھا کام ہے، اس کام کی صفائی کون دے رہے ہیں؟ ابو موسیٰ اشعری۔ اب سنیے عبداللہ ابن مسعود نے کیا کہا، عبداللہ ابن مسعود نے کہا کہ وہ نیا کام کیا ہے؟ تو ابو موسیٰ اشعری نے بتایا کہ مسجد میں کچھ لوگ گروپ بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں، دائرے بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں، ہر گروپ کا ایک کمانڈر ہے، ایک امیر ہے، وہ امیر اپنے دائرے میں، اپنے حلقے میں، اپنے گروپ میں موجود لوگوں کو باری باری کہتا ہے کہ تم 100 دفعہ کہو لا الہ الا اللہ، پھر دوسرا کہے، پھر تیسرا کہے، پھر چوتھا کہے، لا الہ کا وظیفہ ہو گیا، اب 100 دفعہ کہو اللہ اکبر، وہ بھی ہو گیا، اب 100 دفعہ کہو سبحان اللہ، وہ بھی ہو گیا، یہ وظیفہ کر رہے ہیں اور کنکریوں کے اوپر گن رہے ہیں۔ بات آگے بڑھانے سے پہلے اگر آپ سے سوال کیا جائے کہ یہ کام کیسا ہے تو آپ بھی ابو موسیٰ اشعری کی طرح کہیں گے بڑا اچھا کام ہے، آپ بھی کہیں گے بڑا اچھا کام ہے، جب ابو موسیٰ اشعری نے کہہ دیا تو میں اور آپ کیا حیثیت رکھتے ہیں؟ جناب عبداللہ ابن مسعود جو علم میں ابو موسیٰ اشعری سے کہیں آگے تھے، کہنے لگے کہ تم نے ان سے یہ کیوں نہیں کہا کہ تم اپنے گناہ گنا کرو، نیکیاں جو کر رہے ہو ضائع نہیں ہوں گی، اس کی گارنٹی میں دیتا ہوں۔ اس کے بعد عبداللہ ابن مسعود سب کے ساتھ چلے اور کوفہ کی مسجد میں آ گئے، یہ لوگ جو دائرے بنا کے بیٹھے ہوئے تھے ان کے اوپر کھڑے ہو گئے، ان کو غور سے دیکھنے لگے، دیکھتے رہے دیکھتے رہے، پھر ان کو ڈانٹتے ہوئے کہا ما ھذا الذی اراکم تصنعون، یہ کیا کر رہے ہو؟ وہ آگے سے کہنے لگے ابو عبد الرحمن، ہم اللہ کی تسبیح بیان کر رہے ہیں، اللہ اکبر کا وظیفہ کر رہے ہیں، لا الہ کا وظیفہ کر رہے ہیں، اور اس وظیفے کو کنکریوں کے اوپر گن رہے ہیں۔ عبداللہ ابن مسعود نے ان کو شباش نہیں دی،
ان کی حوصلہ افزائی نہیں فرمائی بلکہ اپنی ڈانڈ کو جاری رکھتے ہوئے کہا کہ اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے کہ ابھی تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے برتن ٹوٹے نہیں ہیں، وہ لباس جو آپ استعمال کرتے رہے وہ سیدھا نہیں ہوا، تم نے اتنی جلدی گمراہی کے راستے کو اپنا لیا ہے؟ وہ کہنے لگے ابو عبد الرحمن ما ردنا الا الخیر، اللہ کی قسم اٹھا کے کہتے ہیں ہماری نیت بری نہیں ہے، ہمارا ارادہ بڑا اچھا ہے۔ آج لوگ یہی کہتے ہیں 15 شعبان شب برات کو عبادت کا اہتمام کرنے والے، سبیلیں لگانے والے، 100 رکعتیں ادا کرنے والے، شبینہ پڑھنے والے، نماز تسبیح کا اہتمام کرنے والے، شب برات کو یہ کام کرنے والے کیا کہتے ہیں؟ ہماری نیت بڑی اچھی ہے۔ تو یہ آگے سے کیا کہہ رہے ہیں عبداللہ ابن مسعود سے کہ ما اردنا الا الخیر، ہمارا خیر کے علاوہ کوئی ارادہ نہیں ہے، نیک ارادہ ہے، اچھا ارادہ ہے۔ عبداللہ ابن مسعود نے فرمایا وَكَمْ مِن مُرِيدٍ لِلْخَيْرِ لَنْ يُصِيبَهُ، تمہارے جیسے کتنے ہی ایسے ہیں جن کی نیت بڑی اچھی ہوتی ہے، جن کا ارادہ بڑا اچھا ہوتا ہے، لیکن جو کام کر رہے ہوتے ہیں وہ کام اچھا نہیں ہوتا، وہ کام اچھا نہیں ہوتا۔ معلوم یہ ہوا کہ کوئی بھی نیکی آپ کریں اس میں دو چیزوں کا ہونا ضروری ہے، نمبر ایک نیت آپ کی اچھی ہو، ریاکاری کا پروگرام نہ ہو، نیت آپ کی ٹھیک ہو، اور دوسرے نمبر پہ آپ کا وہ جو عمل آپ کر رہے ہیں اس کے اوپر جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر لگی ہوئی ہو۔ جب ان لوگوں نے اپنی یہ صفائی دی کہ ہماری نیت بہت اچھی ہے تو عبداللہ ابن مسعود نے جو آگے سے جواب دیا، میرے بھائیو یہ جواب اپنے ذہن میں لکھ لیں، پھر آپ کبھی وہ کام نہیں کریں گے جو بدعت ہوگا۔ عبداللہ ابن مسعود نے فرمایا دیکھو تم دو حالتوں سے خالی نہیں ہو، تمہاری حالت دو حالتوں میں سے ایک ہے، وہ کیا؟ کہ یا تو تم نے وہ راستہ نکالا ہے، وہ طریقہ نکالا ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین سے بہتر طریقہ ہے، تم وہ راستہ وہ طریقہ نیکی کا نکالنے میں کامیاب ہو گیا ہو، تم وہ عبادت ایجاد کرنے میں کامیاب ہو گیا ہو جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہیں دے کے گئے تھے، اور یا پھر تم نے آج گمراہی کا دروازہ کھول دیا ہے۔ اب وہ کیا جواب دیتے؟ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ ہم اللہ کے رسول سے زیادہ سیانے ہیں، آپ سے زیادہ سمجھدار ہیں، کہ عبادت کی جو بات اللہ کے رسول نے نہیں بتائی ہم بتا رہے ہیں، تو بات پھر ایک ہی تھی کہ گمراہی کا دروازہ کھول رہے تھے۔ اب میرے بھائیو آپ کہیں گے اس میں جرم کیا تھا؟ جرم کیا تھا؟ اللہ اکبر کہنا کوئی جرم تو نہیں ہے، لا الہ الا اللہ کہنا کوئی جرم تو نہیں ہے، سبحان اللہ کہنا بہت اچھی بات ہے، میں بھی مانتا ہوں اچھی بات ہے، لیکن ذکر اذکار کی محفل یوں قائم کرنا نئے انداز میں، گروپ بنا کے، ایک امیر بنا کے، پھر کنکریوں کے اوپر گننے کا یہ اہتمام، یہ نیا طریقہ، یہ اللہ کے رسول نے نہیں سکھایا، یہ صحابہ اکرام میں سے کسی صحابی نے نہیں کیا، اور جو کام اللہ کے رسول نے نہیں کیا، صحابہ اکرام نے نہیں کیا، وہ دین نہیں ہو سکتا۔ اسی لیے کل میں نے گزارش کی تھی کہ ذکر کی محفلیں قائم ہوتی ہیں اور لوگ کیا کہتے ہیں؟ ہو ہو ہو، یہ کون سا ذکر ہے میرے بھائی؟ ہو کا معنی کیا ہے؟ وہ، یہ وہ کیا ذکر ہوتا ہے؟ کیا اللہ کے رسول نے یہ ذکر بتایا ہے؟ کیا صحابہ اکرام میں سے کسی ایک صحابی نے یہ ذکر کیا ہے؟ کہتے ہیں جی وہ سے مراد اللہ ہے، اگر وہ سے مراد اللہ ہے تو آپ اللہ کیوں نہیں کہتے؟ اللہ کہتے ہوئے کیوں شرماتے ہیں؟ وہ کیوں کہتے ہیں؟ اور پھر ہم ان بھائیوں کے پاس چلتے ہیں جو اللہ اللہ کا ذکر کرتے ہیں، ان سے بھی ہم یہی درخواست کرتے ہیں کہ میرے بھائی جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف اللہ کا ذکر نہیں کیا، آپ اللہ کے ساتھ کوئی اور لفظ بھی ملاتے تھے، آپ کہتے تھے اللہ اکبر، یا آپ کہتے تھے سبحان اللہ، یا آپ کہتے تھے لا الہ الا اللہ، اللہ کے ساتھ کچھ اور بھی پوری بات کہتے تھے، صرف اللہ اللہ آپ کہیں گے اس کا کوئی مطلب نہیں ہے۔ اللہ اللہ کیا مطلب؟ کیا اللہ کیا بات کریں؟ اللہ اکبر
کہ اللہ ہر چیز سے بڑا ہے. بات کریں سبحان اللہ, اللہ ہر چیز سے پاک ہے. بات کریں لا الہ الا اللہ, اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں ہے. تو میرے بھائیو اس لیے سبحان اللہ ذکر ہے, اس میں کوئی شک و شبہ نہیں. لیکن یہ ذکر جہاں شریعت نے گننے کا کہا آپ وہاں پہ گنیں, جہاں گننے کا نہیں کہا آپ گنے نہیں, کرتے چلے جائیں. نمازوں کے بعد آپ سے کہا گیا کہ 33 مرتبہ اللہ اکبر کہیں, یہاں پہ آپ گنیں گے. آپ کو کہا گیا نماز کے بعد سبحان اللہ 33 مرتبہ کہیں, یہاں پہ آپ گنیں گے. اور جہاں پہ گننے کا نہیں کہا گیا وہاں پہ ذکر ویسے ہی کرتے رہیں, اللہ اکبر سبحان اللہ, اور کرتے رہیں. اس کے لیے یوں محفلیں قائم کرنا, اس کے لیے گروپ بنانے, اس کے لیے دائرے بنانے, ایک امیر مقرر کرنا, امیر آرڈر دے پھر کنکریوں کے اوپر گنے, یہ پرانی عبادت کی نئی شکل ہے. اور نہ نئی عبادت نکالنے کی اجازت ہے, نہ نئی عبادت ایجاد کرنے کی اجازت ہے, نہ پرانی عبادت کو نئی شکل دینے کی اجازت ہے. اس کی ایک مثال آپ کو دیتا ہوں, پہلے بھی دی تھی, درود شریف ہے. درود شریف یقیناً بہت بڑی عبادت ہے اور اس کی فضیلتیں ہی فضیلتیں ہیں, رحمتیں ہی رحمتیں ہیں, برکتیں ہی برکتیں ہیں, فائدے ہی فائدے ہیں, کسی کو انکار نہیں, ہر مسلمان پڑھتا ہے. لیکن پھر کچھ لوگوں کو کیوں کہا جاتا ہے کہ یہ درود کے منکر ہیں؟ اس لیے کہا جاتا ہے کہ وہ اس چیز کا انکار کرتے ہیں جس کو آج سنت بنا دیا گیا ہے. میرے بھائی درود شریف 24 گھنٹے پڑھیں بہت اچھی بات ہے, 24 گھنٹے پڑھیں بہت اچھی بات ہے, لیکن کچھ اوقات کو درود پڑھنے کے لیے اسپیشلی طور پہ مخصوص کرنا, یہ اختیار مجھے اور آپ کو نہیں ہے. یہ اختیار کس کو ہے؟ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو. اور آپ نے یہ کیا, آپ نے بتایا کہ اذان کے بعد میرے اوپر درود پڑھو, آپ نے بتایا کہ تشہد میں میرے اوپر درود پڑھو, آپ نے بتایا کہ جمعہ کے دن میرے اوپر خصوصی طور پہ درود پڑھا کرو, آپ نے بتایا کہ جنازے میں دوسری تکبیر کے بعد کیا پڑھا جائے گا, درود شریف پڑھا جائے گا. یہ اوقات, یہ جگہیں کس نے خاص کی ہیں؟ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے. اور آپ نبی ہیں, آپ رسول ہیں, آپ کو حق حاصل ہے. لیکن ہم نے کیا کیا, ہمارے ملکوں میں کیا ہوتا ہے, ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے کہ اذان سے پہلے ایسے درود پڑھا جا رہا ہوتا ہے کہ جیسے درود اور اذان ایک چیز ہوں, جیسے اللہ کے رسول نے کہا ہو کہ اذان سے پہلے درود میرے اوپر پڑھا کرو. ایسے ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ یعنی کہ درود پڑھنے کا اہتمام جو اذان کے بعد ہونا چاہیے تھا وہ وہاں پہ نہیں ہے, بلکہ اذان سے پہلے ہے, الٹ چل پڑے ہیں ہم. اب جب ہم اس سے روکتے ہیں کہ یہ طریقہ مت اپناؤ, لوگ الزام لگاتے ہیں کہ نعوذ باللہ درود کے منکر ہیں. نہیں میرے بھائی, درود کا کوئی مسلمان منکر نہیں ہو سکتا. درود تو نماز کا حصہ ہے. درود جمعہ کے دن پڑھنا چاہیے, درود اذان کے بعد پڑھنا چاہیے, درود 24 گھنٹے پڑھنا چاہیے. اس کی برکتیں ہی برکتیں ہیں, ثواب ہی ثواب ہے, رحمتیں ہی رحمتیں ہیں. لیکن اگر آپ کسی ٹائم کو خاص اہمیت دیں گے درود پڑھنے کے لیے تو وہ وہی ٹائم ہونا چاہیے جو اللہ کے رسول نے بتایا ہو, ورنہ کسی ٹائم کو آپ خاص اہمیت نہیں دے سکتے. تو بہرحال میرے بھائی شب برات کے حوالے سے یہ گزارش تھی کہ یہ دن دوسرے دنوں کی طرح ایک عام دن ہے, اس کی رات دوسری راتوں کی طرح ایک عام رات ہے. اس موضوع میں دلچسپی لیں, آپ نے ابھی اپنے ملک واپس جانا ہے اور 15 دنوں کے بعد وہاں بڑا ماحول گرم ہوگا, ٹھیک ہے, پھر آپ نے بھی متاثر ہو جانا ہے. آپ نے کہنا آخر یہ سارے جھوٹے تو نہیں ہو سکتے نا, یہ سارے غلط تو نہیں ہو سکتے نا, آپ نے بھی یہی سوچنا شروع کر دینا ہے. ٹھیک ہے میرے بھائی, اس لیے ان باتوں کو بڑے دھیان سے بڑی توجہ سے سنیں. کہتے ہیں نا, کہتے ہیں جوہا کا نام سنا ہو آپ لوگوں نے, جوہا کا جیسے اردو والے استعمال کرتے ہیں نا ملا نصیر الدین کا نام, ایسے عربیوں میں ایک نام ہے جوہا کا. جوہا نے سوچا ایک بار کہ میں اپنے گاؤں والوں کو بیوقوف بناتا ہوں. بیوقوف کیسے بنایا؟ کہ پورے گاؤں میں مشہور کر دیا کہ ساتھ والے گاؤں میں گوشت فری میں تقسیم ہو رہا ہے, گوشت فری میں تقسیم ہو رہا ہے. یہ مشہور کر کے خود اس راستے پہ آ کے بیٹھ گیا جس راستے سے گزر کے لوگوں نے اس گاؤں میں جانا تھا, کہ لوگوں کا تماشا دیکھتا ہوں کہ اب کیسے بھاگیں گے. وہاں پہ بیٹھ گیا, جو بھی گزرتا بھی کہاں جا رہے ہو یار, گاؤں گوشت فری میں تقسیم ہو رہا ہے, ادھر جا رہے ہیں. ایک آدمی دو آدمی سب کہہ رہے ہیں گوشت فری میں تقسیم ہو رہا ہے. جوہا نے سوچا یار یہ سارے غلط تو نہیں کہہ سکتے, وہ بھی بھاگ کھڑا ہوا.
تو میرے بھائی یہ صورتحال ہوتی ہے کہ ضروری نہیں کہ جو بات مشہور ہو جائے وہ واقعی صحیح ہو. آپ تحقیق کریں, چیک کریں, حوالہ مانگیں, قرآن پاک کا حوالہ مانگیں, حدیث کا, صحیح حدیث کا حوالہ مانگیں. تو میرے بھائی شب برات کے تعلق سے جب آپ دیکھیں گے نا کہ سارے چینلز کے اوپر آپ دیکھیں گے, کوئی بھی چینل کھول لیں, ہر چینل کے اوپر شب برات کا ذکر ہو رہا ہے, تو آپ نے کہنا ہے سارے چینل غلط تو نہیں ہو سکتے نا. ایسے ہی نا, ایسے ہی کہنا ہے آپ نے جوہا کی طرح کہ سارے غلط نہیں ہو سکتے. میرے بھائی نہیں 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 نہیں, چینلز دین نہیں ہے, قرآن و حدیث موجود ہے, اس میں عہد دیکھیں کس عہد میں اس کی فضیلت آئی ہے, کس حدیث میں آئی ہے. اور اللہ تعالیٰ کرے کہ مجھے یاد رہے یہ روایات بیان کرنے کے بعد میں قرآن کی طرف بھی آؤں گا کہ چند آیتوں کو بھی لوگوں نے دلیل بنایا ہے, میں وعدے کروں گا کہ ان کی صحیح تفسیر کیا ہے. تو بہرحال میرے بھائی ایک اور روایت بیان کی جاتی ہے, کیا کہ فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ رجب جو ہے یہ اللہ کا مہینہ ہے. کیا روایت بیان کی جاتی ہے, رجب کس کا مہینہ ہے؟ اللہ کا. اور شعبان میرا, اللہ کے رسول کہتے ہیں میرا. بھئی آپ نے سنی ہے, کیوں نہیں تعاون کرتے میرے ساتھ, اب بیان تو کریں نا کہ رجب اللہ کا مہینہ, شعبان میرا مہینہ, اور رمضان میری امت کا مہینہ. یہ روایت بھی بیان کی جاتی ہے تاکہ لوگ جو ہیں وہ رجب میں بھی بدعت کریں اور شعبان میں بھی بدعت کریں. میرے بھائی یہ روایت بھی من گھڑت ہے, اسی لیے امام ابن الجوزی نے اس کو اپنی اس کتاب میں جگہ دی ہے جس کا نام ہے الموضوعات. کیا مطلب؟ من گھڑت رہتے ہیں. کتاب کا نام کیا ہے؟ من گھڑت رہتے ہیں. انہوں نے جمع کر دیے تاکہ لوگ ان کے فتنہ سے بچ سکیں. تو میرے بھائی یہ من گھڑت روایت ہے, اور اس کا معنی کے اوپر بھی غور کر لیں. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جو مہینہ اللہ کا ہو وہ اللہ کے رسول کا نہ ہو؟ اللہ کے رسول تو اللہ کے تابع ہیں. جس مہینے کے بارے میں اللہ نے کہہ دیا میرا مہینہ ہے, وہی مہینہ اللہ کے رسول کا ہوگا. یہ کوئی برابر کی دو ہستیاں نہیں ہیں, بلکہ اللہ کے رسول اللہ کے نیک بندے ہیں, سب سے افضل, سب سے اعلیٰ, لیکن اللہ کے کیا ہیں؟ بندے ہیں. جو چیز اللہ کو پسند ہے وہی اللہ کے رسول کو پسند ہے, جو چیز اللہ کو محبوب ہے وہی چیز اللہ کے رسول کو محبوب ہے. میرے بھائی آخری دو روایتیں جو من گھڑت اور جن کا من گھڑت ہونا بالکل واضح ہے شب برات کے تعلق سے. کہتے ہیں جی اللہ کے رسول نے کہا تھا جناب علی سے کہ علی جو شبان کی پندرہویں رات کو 100 رکعتیں پڑھے. کتنی رکعتیں؟ آپ میں سے کسی نے پڑھی ہوئی ہیں 100 رکعتیں؟ شبان کی پندرہویں رات کو ہے کسی نے پڑھی ہوں؟ کوئی بھی نہیں ہے. جو ایک بھائی مل گیا جی, وہ ادھر بھی بھائی ہیں. چلیے سنیں یہ روایت کہ آپ نے جناب علی سے کہا کہ شبان کی پندرہویں رات کو جو 100 رکعتیں پڑھے اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 10 بار سورۃ الاخلاص پڑھے, قل ھو اللہ احد. کتنی دفعہ ہوگی سورہ اخلاص 100 رکعتوں میں؟ کتنی دفعہ ہو گئی؟ 1000 بار. کتنی دفعہ ہو گئی؟ 1000 بار. فرمایا اس انداز سے 100 رکعتیں ادا کرے. تو فرمایا اے علی کہ جو یہ کام کرے گا اللہ تعالیٰ اس کی ہر اس حاجت کو پورا کر دیں گے جو اللہ سے مانگے گا. جو بھی اللہ سے مانگے گا اللہ پورا کر دیں گے, اس نے 100 رکعتیں ادا کی ہیں. امام ابن الجوزی نے اس روایت کو اپنی اس کتاب میں جگہ دی ہے جس کا نام کیا ہے؟ الموضوعات. امام سیوطی نے اس کو جگہ دی ہے اس کتاب میں جس کا نام ہے الاعلی المصنوعہ. یہ بھی من گھڑت روایتوں کے بارے میں ہے. شوقانی نے بھی اس کو اس کتاب میں جگہ دی ہے جو من گھڑت روایتوں کے بارے میں ہے. ابن القیم نے اس کو جگہ دی ہے المنار المنیف میں, یہ بھی ضعیف اور من گھڑت روایتوں کے بارے میں ہے. 4 اماموں نے اس روایت کو اپنی ان کتابوں میں جگہ دی ہے جو من گھڑت روایات کے لیے مخصوص ہیں. اور ابن جودی کہتے ہیں کہ ہمیں کوئی شک نہیں ہے اس روایت کے من گھڑت ہونے کے بارے میں. کیا کہتے ہیں؟ ہمیں کوئی شک نہیں ہے. اور کہتے ہیں کہ کتنی عجیب بات ہے کہ اگر اس کے اوپر عمل کرنا چاہیں تو عمل بھی بڑا مشکل ہے کہ کئی راتیں چھوٹی ہوتی ہیں جیسے آج کل ہیں. کہتے ہیں چھوٹی راتوں میں 100 رکعتیں ادا کرنا, 10-10 دفعہ سورہ اخلاص پڑھ کے فجر تک, یہ ویسے ہی مشکل ہو جائے گا. اگر صحیح طرح ادا کی جائیں جیسے نماز پڑھنے کا حق ہوتا ہے تو یہ ویسے ہی مشکل ہو جائے گا. اور امام ابن القیم کہتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی ایسا ہے جس کے پاس حدیث کا تھوڑا سا بھی علم ہے, وہ اس روایت سے دھوکہ کھاتا ہے اور اس کو اوپر عمل کرتا ہے تو لگتا ہے کہ اس نے صحیح معنوں میں حدیث کا علم حاصل نہیں کیا, اسے حدیث کے علم کی بو صحیح معنوں میں نہیں سونگی. اور میرے بھائی آخری روایت کیا بیان کی جاتی ہے کہ جو شبان کی 15ویں رات کو 12 رکعتیں ادا کرے. کتنی؟ پہلے کتنی تھی؟ 100. اب تھوڑی سی ڈسکاؤنٹ ہو گئی ہے. کتنی ادا کرے؟
12 رکعتیں, اور ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 30 بار پڑھے سورہ اخلاص. ہاں جی بات ادھر ہی آ گئی ہے, چلو 30 دفعہ پڑھے سورہ اخلاص تو اس کو کیا ملے گا؟ بقول اس من غلط روایت کے اس کو اپنی جگہ سے اٹھنے سے پہلے پہلے دکھا دیا جائے گا کہ جنت میں تمہارا ٹھکانہ کون سا ہے. اس روایت کو بھی امام الجودی نے اپنی کتاب الموضوعات میں جگہ دی ہے, اور سیوتی نے بھی اپنی اس کتاب میں جو من گھڑت روایات کے لیے ہے. تو میرے بھائی یہ ساری روایات کیا ہیں؟ من گھڑت ہیں, اس قابل نہیں ہے کہ ان کی وجہ سے آپ شب برات کو قیام کریں, شب برات حلوہ تقسیم کریں, کھانے بنا کے تقسیم کریں. وہ دن عام دنوں کی طرح ایک دن ہے, جو عبادات آپ پہلے سے کرتے ہیں ویسے اس رات بھی کریں, اس دن بھی کریں, لیکن خاص طور پہ اہتمام کرنا یہ قرآن و حدیث سے ثابت نہیں ہے. لیکن وہ لوگ جو اس کے قائل ہیں ان کی ایک دلیل رہ گئی ہے, ایک دلیل رہ گئی ہے, وہ کہتے ہیں جناب والا یہ تو وہ رات ہے جس رات اللہ تعالی لوگوں کے فیصلے کرتے ہیں. سنا ہوا کہ نہیں سنا ہوا؟ اسی لیے کہتے ہیں شب برات, برات کے فیصلے ہوتے ہیں, آپ کی قسمت کے فیصلے ہوتے ہیں. جی ہاں, تو میرے بھائی اس کی کیا حقیقت ہے؟ میرے بھائی آئیے قرآن پاک سے پوچھ لیتے ہیں, قرآن پاک سے پوچھ لیتے ہیں کیا یہ کہنا کہ جس رات فیصلے ہوتے ہیں وہ شبان کی 15ویں رات ہے, کیا یہ کہنا ٹھیک ہے؟ آئیے قرآن پاک سے رابطہ کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ 25ویں سپارے میں سورہ دخان میں فرماتے ہیں انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ انا کنا منذرین فیہا یفرق کل امر حکیم, کہ ہم نے قرآن کو اتارا ہے ایک بابرکت رات میں. کس رات میں؟ یہ نہیں بتایا کون سی رات ہے. 25ویں اس پارے میں سورہ دخان میں یہ نہیں بتایا کون سی رات ہے. اللہ کہہ رہے ہیں ہم نے قرآن کو نازل کیا ہے ایک بابرکت رات میں, اور آگے فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ فیہا یفرق کل امر حکیم, اسی بابرکت رات میں جس رات میں قرآن پاک نازل ہوا ہے اسی بابرکت رات میں حکمت والے کاموں کے فیصلے ہوتے ہیں. فیصلے کس رات ہوتے ہیں؟ جس رات قرآن پاک نازل ہوا ہے فیصلے کس رات ہوتے ہیں؟ اور اللہ نے یہ نہیں بتایا اس جگہ 25ویں اس بارے میں سورہ دخان میں کون سی رات ہے, لیکن یہ بتا دیا ہے کہ جس رات فیصلے ہوتے ہیں یہ وہی رات ہے جس رات قرآن پاک نازل ہوا ہے, یہ بتا دیا نا قرآن پاک نے. اب ہم چلتے ہیں 30ویں اس بارے میں, بلکہ اس سے پہلے آپ آ جائیں دوسرے اس بارے میں کہ اللہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ کب نازل ہوا قرآن پاک. فرمایا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, اللہ کہتے ہیں جس مہینے میں قرآن نازل ہوا وہ تو رمضان کا مہینہ ہے. لوگ کہہ رہے ہیں جی شب برات کس مہینے میں؟ شبان میں. اور اللہ تعالیٰ نے 25ویں اس بارے میں سورہ دخان میں کہا کہ جس رات قرآن پاک نازل ہوا ہے اسی رات فیصلے ہوتے ہیں, اور قرآن پاک کب نازل ہوا؟ اللہ نے پہلے دوسرے اس بارے میں فرما دیا رمضان کے مہینے میں نازل ہوا. یا اللہ رمضان کے مہینے کی کس رات میں نازل ہوا؟ 30ویں اس بارے میں آ جائیں انا انزلناہ فی لیلۃ القدر, فرمایا قرآن کو ہم نے نازل کیا شب قدر میں. شب قدر کس مہینے میں ہوتی ہے؟ رمضان میں. رمضان کی آخری 10 دنوں کی جو تاک راتے ہیں یہ شب قدر بنتی ہیں, کبھی یہ کبھی وہ, کبھی 21ویں کبھی 23ویں کبھی 25ویں کبھی 27ویں کبھی 29ویں. میرے بھائی اب آپ ایمانداری سے مجھے فتوا دیں کہ جس رات فیصلے ہوتے ہیں وہ شبان کی رات ہے کہ رمضان کی رات ہے؟ رمضان کی رات ہے. ایتیں میں نے پڑھ دی ہیں, حوالے میں نے آپ کو دے دیے ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں ہر قسم کی بدعات سے بچائیں اور قرآن و حدیث کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائیں.